وبينت ولا تقدير
Amen.
क्या क्या होगी का
محمد وعلى آل محمد.
جو میں نے کہہ دیا ان
بن عبید بن مصعب بن ریان بن ولید. یہ شجرہ میں نے آپ کو اس لیے بھی سنایا ہے اس کے لیے میرے حافظے کا کمال ہے کہ میں آپ سے اپنے حافظے کی داد دینا چاہتا ہوں. یہ شجرہ میں نے آپ کو اس لیے سنایا ہے کہ یہ جو آخری نام ہے ریان بن ولید یہ وہی عزیز مصر ہے جس کا تعلق یوسف سے ہے. یعنی یوسف یہ دیکھیے فرعون جب آپ کہتے ہیں تو فرعون نام نہیں ہے, فرعون لقب ہے اور مصر کے بادشاہوں کو فرعون کہا جاتا تھا لیکن یہ مشہور ہے. مصر کے بادشاہوں کو صرف فرعون نہیں کہا جاتا. دوسری بات یہ ہے کہ ان کا لقب اس وقت فرعون نہیں تھا, ان کو فرعون کا لقب قرآن نے دیا. مصر کے بادشاہوں کو فرعون قرآن نے پکارا. اب اگر میں کہہ رہا ہوں قرآن نے پکارا ہے تو آپ کہیں گے کہ قرآن تو آیا محبوب الہی پر, اور محبوب الہی سے پہلے تو جب میں کہہ رہا ہوں قرآن نے پکارا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا نے پکارا ہے. یعنی خدا نے موسیٰ سے کہا کہ فرعون تو نام پڑ گیا فرعون. خدا نے موسیٰ سے کہا فرعون تو نام پڑ گیا فرعون. تو اب اللہ نے کیوں کہا؟ سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب نام نہیں ہے تو اللہ نے کیوں کہا؟ تو موسیٰ ایک ہی مملکت ہے, ایک ہی سلسلے کے بادشاہ ہیں, نام الگ الگ ہے. فرعون کی جمع بعد میں فرائنہ ہو گئی. موسیٰ کے دور میں جب مصر میں وہاں موسیٰ ہے, موسیٰ کا عہد بعد کا ہے, یوسف کا عہد پہلے کا ہے. موسیٰ کے دور میں اللہ نے نبیوں کے ذریعے اسے فرعون پکارا, لیکن یوسف کے زمانے میں فرعون نہیں پکارا. یوسف کے زمانے میں اسی پروردگار نے اسے کہا عزیز. اللہ نے ہی مصر کے بادشاہوں کو الگ الگ لقب دیا. جب وہ مفسرین اس مرحلے پر آ کر الجھے تو انہوں نے اس کا حل تلاش کیا کہ خدا نے آخر الگ الگ القابات سے مصر کے بادشاہوں کو کیوں پکارا. تو اب تمہید میں اس جملے کو محفوظ کیجیے گا. اس کی واحد وجہ مفسرین نے یہ لکھی ہے, جس بادشاہ نے نبی کو تسلیم نہیں کیا اسے اللہ نے کہا فرعون. اسے اللہ نے کہا فرعون. اور جس بادشاہ نے نبی کو تسلیم کر لیا اسے اللہ نے کہا عزیز. اللہ نے فرعون کہا تو وہ قیامت تک کے لیے فرعون ہو گیا, نسلیں فرائنہ ہو گئی. فرعون کہتے ہیں سرکش کو, فرعون کہتے ہیں سرکش کو. اللہ نے فرعون کہہ کر پکارا. اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ فرعون کسی فرد کا نام نہیں ہے, کردار کا نام. فرعون کسی فرد کا نام نہیں ہے, کردار کا نام ہے. جو شخص بھی اپنے نبی سے اپنے عہد میں سرکشی کرے وہ فرعون. پڑھ رہا ہے کہ نہیں پڑھ رہا,
कर रहा है या नहीं कर रहा, बैरागी से मेरी बात सुन रहे हैं, कलमा पढ़े बगैर भी क्या तस्कीन की कोई वैल्यू है? यही सवाल तो आपकी पेशानियों में लिखा हुआ है, जिस पे मैं रुक गया हूँ। यहाँ से देख रहा हूँ माथों पे सवाल लिखा है कि कलमा पढ़े बगैर भी तस्लीम की कोई वैल्यू है। अजीब बात है, ये सवाल आपके माथों पे लिखा है जबकि मुबाहिदा लेके बैठे।
سلا دیا وہاں تو صرف تسلیم تھا, وہاں صرف تسلیم تھا, یہاں تسلیم قربانی کے ساتھ. کیسے کہوں, پھر قرآن کی منزل ہے اور بہت باریک منزل ہے. قرآن میں دو تسلیم ہے, ایک عزیز کا تسلیم, ایک ابراہیم کا. عزیز کے تسلیم میں کلمہ نہیں ہے, ابراہیم کو کلمے کی ضرورت نہیں. کہاں بیٹھے ہیں, عزیز کے تسلیم میں کلمہ نہیں ہے, ابراہیم کو کلمے کی ضرورت نہیں ہے. وہ بھی تسلیم ہے, یہ بھی تسلیم ہے. وہ تسلیم بغیر قربانی کے ہے, یہ تسلیم قربانی کے ساتھ ہے. ابو طالب کا تسلیم دلیل وہاں سے بھی تھی, جواب یہاں سے دے رہا ہوں. ایک مصطفیٰ نسل میں آئے تو کوئی اجداد میں ہے جس کے دل میں تسلیم پوشیدہ ہے, اور نسلوں میں 12 نسلیں مصطفیٰ ہو, لیکن یہ خیال نہ کرنا کہ ابو طالب کا تسلیم عزیز والا تسلیم ہے, اس لیے کہ عزیز کے تسلیم میں قربانی نہیں ہے. ابو طالب کے تسلیم میں قربانی ہے, وہ ابراہیم والا تسلیم ہے. بیٹوں کو مصطفیٰ کے بستر پہ لگانا, یہ ابراہیم والا تسلیم ہے. تو ابراہیم, توجہ کیجیے گا, ابراہیم والے تسلیم میں اور عزیز والے تسلیم میں فرق یہ ہے کہ عزیز کو صلہ نسل کی صورت میں ملا. ابراہیم کے لیے دونوں عظمتیں ہیں, ابراہیم کی نسل میں بھی مصطفیٰ ہے, ابراہیم خود بھی نسل حبیب ہے, خود خلیل ہے. اس کا مطلب ہے مصطفیٰ کی نسل حبیب ہے, ابراہیم کی نسل حبیب ہے, خود خلیل ہے. ابو طالب کی نسل مصطفیٰ ہے, خود خلیل ہے. آسیہ بنت مذاہب نے دعا کی, قالت رب ابن لی عندک بیتاً فی الجنہ, پروردگار اپنے پاس میرے لیے جنت میں گھر بنا. منا فرار دے نہیں, مجھے دے نہیں. بنا, بنا کا مطلب ہے ابھی تک نہیں ہے. اپنے پاس میرے لیے جنت میں گھر بنا, بنا کا مطلب ہے ابھی تک نہیں ہے. آیت بتا رہی ہے نبیوں کے زمانے میں بھی خدا کے فیصلے ان کے عمل کے بعد ہوئے ہیں, گزارنے کے بعد. یہ موضوع ہے, کبھی موقع ہوا کہ اس پہ تفصیل سے بتاؤں, محمد والے محمد گفتگو کروں گا کہ انبیاء کی تاریخ میں بھی ان کے گھرانوں کے لیے خدا کے فیصلے ان کے اعمال کے بعد ہوئے ہیں, اعمال کے بعد ہوئے ہیں. عمل سے پہلے اگر کائنات میں کسی کو صلہ اللہ نے دیا ہے تو وہ صرف آئے ہو. دعا کا دوسرا مطلب,
परवरदिगार के अंदर घर बना मन चाहिए मेरी फिर और हम आते और परवरदिगार को जब फिरौन से बचा लेते सब सामने की कोई ऐसी चीज कोई समझ में आने वाली नहीं है पहला परवरदिगार को जब फिरौन से बचाते समझ में जो दूसरा टुकड़ा अभी नहीं समझ में परवरदिगार को जब फिरौन से बचाते वह अमले ही और फिर और के अमल से बचा फिर और से बचाते नहीं काफी नहीं है उसके अमल से बचाते इसका मतलब यह है कि आसिया की दुआ ने और दुआ को कुरान में रख के अल्लाह ने बताया कि कभी कभी फर्द से नजात हो जाती है उसके अमल से नहीं होती तो अगर किसी से नजात मांगनी है तो फर्द से भी मांगो उसके अमल से भी मांगो अब वो अमल क्या था मैं कह रहा आया है इस पर अब इस वक्त लुगत की बहस में नहीं जाता ग्रामर की तो वो अमल क्या था तो बस यही ने लिखा है कि फिरौन का एक जुमला लिखा है उस जुमले को उसी तरह सुना देता हूँ तो सीखों में मौजूद बगैर सुने हुए सुनवाई के गवाहों के बगैर जुर्म के साबित हुए सजा ले बगैर जुर्म साबित हुए सजा देना फिरौन का अमल था इससे नजात की दुआ की है नासिर बगैर जुर्म साबित हुए फिरौन सजा दे रहा है आसिया नजात की दुआ कर रही है पूछूं जनाब आसिया की खिदमत में सजा हो दे रहा कल नजात इसलिए मांग रही हूं ताकि बारगाह इलाही में लिखा जाए कि मैं उसके अमल से बरी हूं मैं बारगाह इलाही में कयामत तक के लिए लिखवा दूं कि मैं उसके अमल से बरी हूं आपने गौर किया अब मैं एक दूसरी दुआ कुरान से आपको सुनाने जा रहा हूं एक दुआ वो भी एक खातून की दुआ ये भी एक खातून की दुआ ये दुआ एक मुस्तफा बीवी की दुआ जो साथ रहने वाले शौहर के अमल से नजात पा रही है और शौहर से नजात पा रही है और बरात का इजहार कर रही है और एक दूसरी दुआ वो किसकी दुआ है वो हजरत बिल्कीस की दुआ है जब सुलेमान के दरबार में पहुंची सुलेमान के दरबार में पहुंची जैसे ही पहुंची वैसे ही कह रही है कुरान कह रहा है क्या करूं मौका तो कुरान में बताया ये कब कह रही है जैसे ही पहुंची वैसे कह रही है अपनी इतनी जरूरत नफसी परवरदिगार मैंने अपने नफ्स को सुन लिया दूसरा टुकड़ा सुनिए वह असलम तो मां सुलेमान ने रब्बिल आलमीन और बस सुलेमान के साथ आलमीन के परवरदिगार पे इस्लाम लाई फिर तकबा कर रहा हूँ असलम तो अब असलम तो क्या मानी तस्लीम करना समझिए इस्लाम लाना समझिए ईमान लाना समझिए है वो तुम अकीदे है वो तुम ईमान की वो दुआ अमल की नजात है ये दुआ ईमान की माहियत है ईमान की माहियत है परवरदिगार मैं सुलेमान के साथ आलमीन के परवरदिगार पर ईमान लाई मुझे नजात परवरदिगार मेरे मैंने अपने नफ्स पे जुल्म किया इतनी जलम तो नफसी मैंने अपने नफ्स पे जुल्म किया और फिर कहा दूसरा टुकड़ा है दुआ का लेकिन इजहार है असलम तो मां सुलेमान रब्बिल रब्बिल आलमीन मैं सुलेमान के साथ ईमान लाई सुन तो आयत आपने ली दाद भी दे दी इस सामने का सवाल करूं सुलेमान कब ईमान लाए थे अरे नबी को ईमान लाने की जरूरत नहीं है तो बिल्कीस का जुमला गलत होगा गलत हो
یہی سمجھانا ہے یہی بولا ہے وہاں ساتھ رہتی ہے گواہیت حدود آیا تھا تو حدود آنے آ کے خبر دی تھی کہ بلقیس کے ملک والے سورج کی پوجا کرتے ہیں اس کا مطلب ہے کافر تھے نا تو بلقیس بھی مومن تو نہیں تھی پہلے کافروں میں سے تھی نا تو جب کافروں میں سے تھی تو اب اسلام لائیے اسلام لائیے ابھی شادی تو نہیں ہوئی اب سلیمان سے شادی ہوگی ان کی شادی نہیں ہوئی ہے اور ماہیت کا دعویٰ کر رہے وہ بیوی ہے اور بلاغت کر رہے بلقیس نے تسلیم کیا میرے مسلک کی کتاب نہیں ہے
عبدالرحمن صفوری کتاب کا نام نزهت المجالس عالم اسلام کی بہت بڑی کتاب اردو میں ترجمہ ہو چکا مل جائے پڑھ لیجیے عربی زبان جیوڑے والی جملہ سنے جبریل کہتے ہیں رسول سے آپ اللہ کے رسول جب بھی سدرا سے پہیلے کے اتر پاؤں جب بھی جب بھی ایسا ہو پڑھیے پڑھا کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا جب بھی زکریا مریم کے پاس محراب میں داخل ہو کھانا چلا ہوا جب بھی جب بھی کا کیا مطلب ہو جب بھی کا مطلب یہ ہے کہ کھانا ایک دفعہ نہیں دیکھو یعنی ایک عمل ہے جو تواتر میں ہو رہا مسلسل ہو رہا متواتر جب متواتر عمل بیان کرنا ہو تو لفظ لایا جاتا ہے جب بھی اب سنیے صفوری شافعی نے نزهت المجالس میں روایت دیکھی کہ لا کر کہتے ہیں اللہ کے رسول میں جب بھی سدرہ سے وہی لے کے اترنے لگتا ہوں اب 6666 آیتیں ہیں سوروں کی شکل میں بھی آئے رکوع بھی آئے کتنی بار جبریل وہی لے کر آئے اس پر تو گفتگو نہیں ہو سکتی مگر جتنی بار بھی آئے بہت سی وہی ایسی بھی ہے جو قرآن میں نہیں ہے تو وہی تو ہے اب جبریل جتنی بار بھی آتے ہیں وہی لے کر حکم لے کر جب بھی میں سدرہ سے وہی لے کے اترنے لگتا ہوں آواز قدرت آتی ہے جبریل میرے محبوب کے گھر جا رہے ہو خدیجہ کو سلام کر گھر میں آ کر علی نے مسجد میں سنا
گھر میں آ کر زہرا کو سنایا کہ آج آپ کے بابا یہ سنا رہے ہیں، پورا واقعہ سنایا. تو علماء نے سنت کی روایت میں شاید، میں نہیں کہتا، راویوں کا جملہ ہے، شاید قلب زہرا میں خیال گزرا ہو کہ سلیمان کی بیٹی کو اتنا جہیز ملا، یہ تو مصطفیٰ کی محبوب کی بیٹی ہے. راوی کا گمان ہے، لیکن روایت جو ہے وہ میں سنا رہا ہوں، راوی کے گمان سے مجھے اتفاق نہیں ہے. وقت گزر گیا، فاطمہ نے دنیا سے پردہ کیا. ایک دن علی نے فاطمہ کی شہادت کے بعد خواب دیکھا، خواب میں دیکھا کہ جنت کے قصر ہے، فاطمہ بیٹھی ہے، قصر میں تخت سجا ہوا ہے، زہرا تشریف فرما ہے، کنی سے خدمت میں موجود ہے، اور وہ نیک ہی وجود ہے. ان کنیزوں میں ایک سب سے ممتاز کنیز خدمت میں موجود ہے، جس کے ہاتھوں میں موتیوں کا طبق ہے، اور وہ انتظار کر رہی ہے کہ فاطمہ کی رضا ہو تو لٹائے، فاطمہ کی رضا ہو تو لٹائے. تو علی نے پوچھا، زہرا یہ کون کنیز ہے؟ کہ سلیمان کی بیٹی ہے. I'm gonna die on the side.